बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मियां मोहम्मद आसिफ। नाजरीन, मारूफ टिक टॉकर मनाहल मलक के हवाले से बहुत सारी वीडियोस गर्दिश कर रही हैं जिनमें वो नाजेबा हालत में एक मर्द के साथ है। इस तरह की वीडियोस हैं और इंतहाई गलत मुलत इंतहाई गंदी वीडियो है और लोगों के मोबाइल पे पहुंची है। लोग हैरान हैं, क्या ओरिजिनल है फेक है, जबकि मुनाहिल मलक का ये कहना है कि ये फेक है। साथ वाला लड़का कौन है? मेरे साथ मीडिया पर्सन जैन इम्तियाज साहब है, इनसे जानेंगे कि ये अंदर की खबर क्या जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जी। जैन इम्तियाज साहब, आपने मुनाहिल मलक की गलत मुलत नाजेबा वीडियोस देख ली हैं? जाहिर सी बात है कि जैसे ही कोई भी चीज पाकिस्तान में अब ट्रेंड करती है, कोई भी सेलिब्रिटी है, कोई भी पर्सनैलिटी, अब जाहिर सी बात मुनाहिल मलिक की अगर बात करें, मुनाहिल मलिक टिकटॉक पर उनके 8.8 मिलियन फॉलोअर्स हैं और उनके इंस्टाग्राम पर जो है वो 1.8 मिलियन, यानी कि इंस्टाग्राम पर 18 लाख लोग उनको फॉलो करते हैं और टिकटॉक पर तकरीबन 88 लाख लोग जो हैं वो उनको फॉलो करते हैं। जैसे ही रात के एक खबर गर्दिश करती है कि एक टिकटॉकर की वीडियो वायरल हो गई है। अब सवाल यह है कि पहले टिकटॉकर कौन है, फिर आहिस्ता नाम सामने आने के लो जी मुबैना तौर पर ये शुबा जाहिर किया जा रहा है या वायरल करने वाले शख्स ने कहा कि ये मुनाहिल मलिक जो कि इन्फ्लुएंसर है, टिकटॉकर है, उसकी ये वीडियो है। अब जैसे ही वीडियोस आई, हमने वीडियोस को देखा। उस वीडियो में मुनाहिल मलिक की पहचान हो रही है, फेक है ओरिजिनल है, इसका फैसला तो बाद में होगा ना, या अदारे करेंगे। देखें, कुछ अभी आप वीडियो में पहचान रखते हैं कि कौन सी मतलब लड़की है? देखिए, बज़ाहिर अभी तक जो चीजें सामने आई हैं उसमें तो एक तरफ देखा जाए तो जो क्लेम किया जा रहा है, जाहिर सी बात है किसी के ऊपर कोई शुबा होता है तो कोई क्लेम करता है ना। अब वो वीडियोस को अगर देखें तो वो उनका चेहरा, आजकल एआई का दौर है सर मियां साहब, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल किया जाता है बड़े दौर में, लेकिन लम्हा फिक्रिया यह कि हम पाकिस्तान बहुत पीछे हैं। एआई को अदर कंट्रीज उससे भी आगे जा रहे हैं। एआई के इस्तेमालात हम लोग चलते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव की बजाय नेगेटिव की तरफ ज्यादा। जो लोग देख रहे हैं या देखना चाह रहे हैं आपकी वसातत से, वीडियो किस तरह की है, वीडियोस शिकार हैं, क्या कहेंगे? वीडियोस इंतहाई नाजेबा हैं। वीडियोस ऐसी हैं कि जो कि इस प्रोग्राम के दौरान भी ऑनर नहीं की जा सकती। वीडियोस वो हैं कि जिसमें कि कुछ भी इस तरह की किसी भी पर्सनालिटी के हवाले से कहना कि यार ये उस शख्स के साथ जो है वो हरकत सकनात कर रहे हैं, इस तरह के मामलात हैं, तो वो गैर मुनासिब वीडियो। कितने लोगों की है? एक है, दो है, कितने लोग? अच्छा, अभी बज़ाहिर जो है वो वीडियो जो मंज़े आम पर आई है वो एक ही बंदा है, एक बंदा, और जिसकी जो ज्यादा फोकस किया जा रहा है, जिसमें उसका चेहरा एक बंदी है। अब सवाल यह है कि बंदी की तरफ से मुनाहिल मलिक की जानिब से आज ये चीज क्लियर की गई। उन्होंने साइबर क्राइम में जो है उसके FIA में जो है वो एप्लीकेशन दी है कि ये मेरे साथ जो है, मेरे नाम के साथ मंसूब जो है ये गलत वीडियोस हैं, ये नाजेबा वीडियोस हैं, ये मेरी नहीं है, ये फेक हैं, एडिटेड वीडियोस हैं और जिस शख्स ने इसको अपलोड किया है मैं उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई करना चाह रही हूं। और उन्होंने एप्लीकेशन दे दी और जल्दी जो साइबर क्राइम विंग है FIA का वो इसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन करेगा और जिसने ये सोशल मीडिया पर वीडियो वायरल की उसको गिरफ्तार करेंगे। लेकिन नाज़रीन, ये मोबाइल है और इस मोबाइल में वो वीडियो मौजूद है, आपको दिखा नहीं सकते क्योंकि इस तरह की नाजेबा है कि दिखाना बनता भी नहीं है। जी बिल्कुल, खैर मुनासिब। आप मुझे ये बताएं कि वीडियो देखने के बाद आपको क्या लगता है कि उसमें कोई ऐसी बात जिसमें आप थोड़ा सा उसको बता सकें? देखिए, उस वीडियो को अगर गौर से देखें और सुने कि उसके पीछे किसी शख्स का जो है वो नाम लिया जा रहा है, चूंकि मैं नाम लेना नहीं चाह रहा, लेकिन उस वीडियो को अगर गौर से देखेंगे तो उसमें सुनेंगे तो आपको एक वीडियो के अंदर बाकायदा किसी बंदे का नाम मेंशन होगा, ठीक है, उस बंदे का। अब एक तरफ से एतराज किया जा रहा है मुनाहिल मलिक साहिबा की जानिब से ये मेरी वीडियो नहीं है, दूसरी तरफ ये कहा जा रहा है मुनाहिल मलिक की वीडियोस है नाजेबा, लेकिन जो अंदर मौजूद है इंसान, जो शख्स मौजूद है, दूसरा शख्स है। सवाल यह है कि वो लड़का कौन है? लड़की को तो सबने देख लिया जी, मुनाहिल मलिक है, टिकटॉकर है, इन्फ्लुएंसर है, उनकी वीडियो, लेकिन वो लड़का कौन है? अब या तो दो चीजें हैं। एक चीज ये है कि या तो मुनाहिल मलिक का वो करीबी साथी है, करीबी दोस्त हो सकता है मुमकिन तौर पर, लेकिन कुछ भी है तो फिर जाहिर सी बात है दोस्त होगा तो उसकी कोई ना कोई कुर्बत तो होगी। फिर ये डिनाई करना मुश्किल हो जाएगा कि क्या ये वीडियो ओरिजिनल है या नहीं है, फिर ये चीजें क्लियर कट हो जाएंगी। क्योंकि
کسی بھی شخص کے ساتھ آپ اور میں انٹرویو کر رہے ہیں، اس میں لوگ مجھے جانتے ہیں، لوگ آپ کو بھی جانتے ہیں، لوگ آپ کو جانتے ہیں تو مجھے بھی جانتے ہیں. اسی طرح کچھ لگا ہے کہ اوریجنل بھی ہو سکتی ہے ممکنہ طور پر دیکھیں کوئی بھی چیز نکلتی ہے تو اوریجنل اس سے پہلے بھی کافی ویڈیو اس طرح وائرل کرنا نہیں، کسی کو بھی نہیں کرنا چاہیے. ظاہر سی بات ہے، اللہ کی ذات نے فرمایا کہ تم میرے بندوں کے ایبوں پر پردہ ڈالو، میں تمہارے ایبوں پر پردہ ڈالوں گا. اس طرح کی تصاویر ویڈیوز کو شیئر کرنا اخلاقی طور پر، سائبر کرائم تو ٹھیک ہے ادارہ ہے، لیکن اخلاقی طور پر بھی یہ شیئر کرنا یہ سب غیر مناسب ہے. فیملیز ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کے پاس یہ اینڈرائڈ موبائل فون موجود ہیں، جب آپ کو دیکھیں شیئرنگ پہ لگی ہوئی ہیں. لوگ ابھی یہ نہیں جاننا چاہ رہے، اچھا لوگ ابھی یہ نہیں جاننا چاہ رہے کہ ویڈیو اوریجنل ہے ویڈیو فیک ہے. لوگ ابھی صرف ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہیں. لمحہ فکری ہے، لوگوں کو یہ چاہیے کہ کون سی ویڈیو کیسی ویڈیو ہے. ایسی ہے، آپ کو دیکھیں جیسے ویڈیو وائرل ہوتی ہے بے شمار لوگ کالز کرتے ہیں جی اب وہ ویڈیو شیئر کر دیں. ارے بھائی خدا کا نام ہے، ایسی ویڈیوز کو اگر خدا نہ خواستہ، لیکن دو چیزیں، پہلے تو یہ کلیئر نہیں ہے کہ یا اوریجنل ہے یا ایڈیٹڈ ہے. سیکنڈلی اگر ایڈیٹڈ بھی ہے تو یہ غلط کیا، قانونی کارروائی ہے. اگر اوریجنل بھی ہوتی تو پاکستان میں کم از کم اس چیز کا رائٹ نہیں ہونا چاہیے کہ کوئی بھی شخص اس ویڈیو کو وہ مناہل صاحبہ یا وہ شخص جو موجود ہے یا ایف آئی اے بتا سکتی ہے کہ یہ اوریجنل ہے یا فیک. ظاہر سی بات ہے، ہمارا کام ہے لوگوں کو رپورٹ کرنا موجودہ حالات پر، کرنٹ چیز. ایک آواز بھی ہے ایک ویڈیو میں جس میں وہ کہہ رہی ہے کہ آپ کسی اور شخص کے پاس جاؤ گے تو میں یہ برداشت نہیں کروں گی، میں چھوڑوں گی، میں بہت برا پیش آؤں گی. اب اینگل سے دیکھ سر دیکھیں نا، ویڈیو کو ویریفائی کرنا معاملے فیک ہو سکتے ہیں. میں بتاتا ہوں، ویڈیو کو ویریفائی کرنا سب سے پہلے تو دو چیزیں اس میں دیکھی جا سکتی ہیں. آپ دو سے تین چیزیں ہیں ٹیکنیکلی. ایک ہے اے آئی کی مدد سے پتہ لگ جائے گا کہ کیا یہ ایڈیٹڈ ہے یا نہیں ہے. سیکنڈلی اس کا فرنزک کیا جائے، اس کی وائس کو اٹھا کر مناہل ملک کی وائس کے ساتھ میچ کیا جائے، کیا ان کی وائس میچنگ ہے. دیکھیں شکل چینج ہو سکتی ہے نا، دیکھیں کوئی بھی ہے وہ دو اشخاص تو موجود ہیں، لڑکا بھی ہے لڑکی بھی ہے، غلط صحیح تو بات کی بات ہے، وہاں پر دو لوگ ہیں نا. آپ ویڈیو کو چھوڑ دیں، آپ آڈیو کی طرف آ جائیں. کیا اگر وہ آڈیو مناہل ملک کی آواز کے ساتھ ملتی ہے اور آڈیو دونوں میچ ہو سکتی ہے، ایزیلی اندازہ ہو سکتا ہے کہ اوریجنل ہے یا فیک ہے. اور آپ تیسرے نمبر پہ ساتھ موجود ہے جی، آپ اس کے بارے میں نہیں کچھ بتانا چاہ رہے ابھی. ظاہر سی بات ہے کہ دیکھیں ہر شخص کی میں تقریباً کافی حد تک میرے ذرائع نے مجھے بتایا ہے، لیکن کچھ بھی میں آپ کو بارہا کہوں گا کہ میرا کام ہے رپورٹ کرنا، میں انتشار نہیں پھیلانا چاہتا. لیکن مجھے جو اس ویڈیو میں ایک شخص کا نام لیا جا رہا ہے، اچھا بے شمار ٹک ٹاکر سے رابطہ کیا میں نے، لیکن ان کی طرف سے یہی موقف سامنے آیا میاں صاحب کہ ہم اس معاملے پر بات نہیں کرنا چاہتے. لیکن آف دی ریکارڈ کچھ نے کہا بھی کہ یہ لڑکا جو دیکھا جا رہا ہے کہ وہ کہیں نہ کہیں قریبی ساتھیوں میں شامل ہو سکتا ہے. لیکن میں نہیں کہوں گا کچھ بھی کہنا قبل اس وقتوں کا. سائبر کرائم جو ادارہ ہے وہ سائبر کرائم ونگ تحقیقات کرے گا، پہلے وہ تحقیق کرے گا اوریجنل ہے نہیں ہے. دیکھیں لڑکی کی ویڈیو نو ڈاؤٹ لڑکی کی ہے، لیکن اس میں لڑکا بھی موجود ہے. اس میں دیکھنا یہ کہ کیا وہ لڑکا جو ہے وہ بھی قانونی کارروائی کے لیے اداروں کی طرف رابطہ کرتا ہے. سوال تو یہ ہے نا کہ وہ لڑکا جو ہے جس کا نام بھی لیا جا رہا ہے، جس کو دیکھا بھی جا رہا ہے، اور ممکن ہے کہ وہ بھی ٹک ٹاکر ہے، ممکن ہے کہ وہ پروموٹر بھی ہے، ممکن ہے کچھ اس کا دوست بھی ہے. دیکھیں اگر وہ لڑکا بھی اگر یہ ویڈیو فیک ہے تو اس لڑکے کو بھی چاہیے، اس لڑکے کو بھی چاہیے. دیکھیں جتنا رائٹ لڑکی کو ہے اتنا رائٹ لڑکے کو بھی ہے. ہو سکتا ہے لڑکے نے وائرل کی اس طرح کے خدشات. دیکھیں ممکن ہے، اس سے پہلے بھی بے شمار وائرل کرنے کی بے شمار ٹک ٹاکرز، بے شمار انفلوئنسرز کی پہلے بھی کچھ ایسی ویڈیوز آتی ہیں جس میں بلیک میلنگ کی بھی چیزیں سامنے آتی ہیں کہ میں نے اتنے پیسوں کا مطالبہ کیا لیکن وہ مطالبہ پورا نہیں ہوا، اس کے بعد میں نے یہ ویڈیوز وائرل کر دی. لیکن دو لڑکے، ایک لڑکا اور لڑکی دونوں کو اتنا ہی اختیار ہے جتنا لڑکی کو ہے، اتنا لڑکے کو ہے جتنا لڑکے کو ہے، اتنا لڑکی کو ہے. ریسپیکٹ ہے جی. اور اگر لڑکا سامنے آ جاتا ہے، لڑکا سائبر کرائم ونگز کے سامنے پیش ہوتا ہے کہ بھائی میری نازیبا ویڈیو کسی اور کی ویڈیو کے ساتھ میرا چہرہ استعمال کیا گیا ہے، پھر تو یہ چیز سامنے آ گئی کہ بھائی ویڈیو ایڈیٹڈ ہے.
ٹھیک ہے. اس کو اور اے آئی کی مدد سے اس کی وائس بھی اٹھا لی, اس کی شکل بھی میچ کر دی, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ لڑکا سامنے آنا بھی تو چاہیے نا. زہر امتیاز صاحب بہت شکریہ. ناظرین, انتہائی نازیبا ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں اور مناہل ملک کا یہ کہنا ہے کہ یہ میری نہیں ہے, یہ خود ساختہ ہیں, یہ فیک ہیں, جبکہ لڑکا اور لڑکی کی جو ویڈیوز ہیں کچھ کا کہنا یہ کہ یہ اوریجنل ہے, ان کی دوستی ہے, تعلق ہے. حقائق کس طرف جاتے ہیں یہ تو انتظار رہے گا. آپ بھی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.